बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम वाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मेरे बहनों भाइयों, मेरे अज़ीज़ हमवतनों, मुसलमान गैर मुसलमान सबको मेरी तरफ़ से मैं कुरान की तशरीह में कोशिश करती हूँ। ज़्यादा तो मैं नहीं कर सकती, इतना इल्म तो हमारे पास नहीं है, हम तो तालिब इल्म हैं, मगर कोशिश करेंगे कि जिस तक हो सके हम अपना अल्लाह का ये कलाम आप तक पहुँचा सकूँ। अब ख़ुद भी अमल करने की तौफ़ीक मुझे अल्लाह दे और तो आप लोगों को भी अल्लाह ताला इस कुरान पर अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा अज़ीम शान किताब हमें दी है और हमें बेहतरीन उम्मत कहा गया है कुरान में। आगे इंशाल्लाह आएगा इस पर मैं भी आप लोगों को जहन खोलूँगी। कल मैंने 20 आयत तक पढ़ी है, आज 20 आयत से आगे मैं जा रही हूँ। यहाँ अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहन्नासु उब्दू रब्बकुमुल्लज़ी, ए लोगो इबादत करो रब तुम्हारा वो ज़ात। ए लोगो इबादत करो रब तुम्हारा वो ज़ात। अल्लाह ताला ख़ुद फरमा रहा है, ये अल्लाह ताला ख़ुद फरमा रहा है कि लोगो इबादत करो रब तुम्हारा वो ज़ात, खलक़कुम पैदा किया तुमको, वल्लज़ीना वो लोग मिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले थे, लअल्लकुम तत्तकून के हो सके कि तुम परहेज़गार बन जाओ। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि लोगों को इबादत करो, यानी हमें चाहिए कि इधर उधर जो हम जाते हैं, इधर ज़ियारतों पे और आमलों के पास और इधर उधर के जाते हैं, तो कुरान तो 24 घंटे हमारे घर में मौजूद है। देखो ये कुरान ऐसी किताब है कि ये मदरसों में भी है, गाँव में भी है, घरों में भी है, हर जगह जहाँ भी तुम कुरान मांगो तो फ़ौरन मुसलमान तुम्हें दे देगा कुरान कि हाँ ये देखो ये कुरान है, ले लो ये पढ़ो। तो अल्लाह ताला कहता है कि ए लोगों इबादत करो अपने रब की जिसने तुम्हें पैदा किया, और वो लोग जो तुमसे लोग पहले पैदा किए, यानी आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक जितने लोग पैदा किए वो लोग तुमसे पहले, हो सके कि तुम परहेज़गार बन जाओ। तुम कुरान को देखो, कुरान को पढ़ो, हो सके कि तुम परहेज़गार बन जाओ। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्दा, ये वो ज़ात है, यानी अल्लाह ताला ख़ुद फरमा रहा है कि ये वो ज़ात है कि बनाए तुम्हारे लिए ज़मीन को फ़र्श और आसमान को छत। अल्लाह ताला वो ज़ात है कि अल्लाह ताला ने बनाया ये तुम्हारे लिए ज़मीन को फ़र्श क्या मतलब कि अगर ज़मीन इतनी सख्त होती, इसमें हम फसल नहीं उगा सकते, इसमें हम फ्रूट नहीं उगा सकते, इसमें हम आबादी नहीं कर सकते, या खुदा न खास्ता इतनी नरम होती कि हम चल फिर नहीं सकते इसके ऊपर, और हम इमारत नहीं बना सकते, हमें ये जगह जगह हम दस चाहते तो फिर हम क्या करते। और आसमान छत का मतलब ये है कि अगर आसमान ना होता हमारे ऊपर तो हर चीज़ हमारे ऊपर आती। अब जो हमारे ऊपर जो भी अगर आता है तो हमारे अमलों की वजह से अज़ाब आता है या तकलीफ़ें आती है, मगर अल्लाह ताला ने छत बनाई है हमारे लिए कि यह तुम्हारे लिए छत है, आसमान। अच्छा, फिर आसमान से वो क्या करता है, वह अनज़ला मिनस समाई माअन, और नाजिल करता है आसमान से पानी यानी बारिश। फ़अख़रजा बिही मिनस समराति रिज़्क़न लकुम, बस निकालते हो तुम इसमें से फ्रूट, मेवे, ड्राई फ्रूट, फ्रेश फ्रूट, रिज़्क़ तुम्हारे गंदम, ज्वार, जौ, हर किस्म की दालें, हर किस्म की जो मेवजात है, हर किस्म की ये अल्लाह ताला बारिश करता है आसमान से, और तुम निकालते हो इससे फ्रूट, मेवे, रिज़्क़ तुम्हारे लिए। फ़ला तजअलू लिल्लाहि, बस मत बनाओ इस अल्लाह के साथ अंदादन शरीक ना बनाओ। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो सब कुछ मैं करता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए ज़मीन फर्श बनाई है, आसमान छत बनाया है, फिर उससे नाज़िल करता हूँ बारिश, पानी, फिर तुम उससे निकालते हो फ्रूट, मेवे, मेवजात, खुशक तमाम रिज़्क़, खाने की दालें, चावल, गंदम, हर किस्म की मेवजात, खाम माल जितना भी होता है, लोहा तक भी ज़मीन से निकलता है। तो फिर पकारे कि तुम अल्लाह के साथ को शरीक ना ठहराओ।
پھر اللہ کے ساتھ شریک نہ مت ٹھہراؤ نا۔ پھر میں ہم 5 نمازوں میں ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتے ہیں اور پھر زیارتوں پہ جاتے ہیں، عاملوں کے پاس جاتے ہیں، تعویذوں پہ جاتے ہیں، جادو اور اس میں جاتے ہیں اور غلط جگہ پہ جاتے ہیں، اللہ کے ساتھ شریک پیدا کرتے ہیں، یا کافروں کے لیے کہ وہ بت پرستی کرتے ہیں یا آتش پرستی کرتے ہیں یا سورج پرستی کرتے ہیں یا چاند پرستی کرتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں بس اللہ کے ساتھ شریک مت بناؤ۔ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تم جانتے ہو، تم سمجھتے ہو، تو تم اللہ کے ساتھ شریک نہ بناؤ کہ تم جانتے ہو۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اگر کہیں تم شک میں ہو وہ جو نازل کیا میں نے اپنے بندے پر، یعنی تم قرآن پہ شک کے بھی ہو کہ قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نہیں نازل ہوا، یا پہلے پیچھے آئے گا کہ یہ کہتے تھے کہ اس کا کوئی دوست ہے راہب اور وہ اس کو سکھاتا ہے اور وہ نئی باتیں ہمیں بتاتا ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم قرآن پہ شک میں ہو وہ جو نازل کیا اپنے بندہ پر، فَاتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، پس لے آؤ ایک صورت اس طرح کی۔ اگر تم شک میں ہو تو چلو ایک صورت تم لے آؤ، اگر تم شک میں ہو کہ یہ ہو سکتا ہے یہ شک یعنی قرآن غلط ہے، استغفر اللہ، تو ایک صورت لے آؤ۔ وَادْعُوا شُهَدَاءَکُمْ، پکارو اپنے گواہوں کو، من دون اللہ، پر اللہ بیچ میں نہ ہو، اپنے گواہوں کو، اپنے شریکوں کو، اپنے بتوں کو، اپنے جو بھی تمہارے ذریعے ہے ان کو بلاؤ مگر اللہ اس میں نہ ہو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم قرآن پہ شک کرتے ہو، یعنی جس وقت قرآن نازل ہو رہا تھا تو اس وقت عربستان میں ایک آدمی تھا جو شاعری لوگ کرتے تھے، چونکہ یہ قرآن جو ہے تو اس میں بھی شاعری کی ضرورت پڑتی ہے کہ وہاں اس وقت عربستان میں لوگ شاعری زیادہ کرتے تھے، تو ایک شاعر جو پہاڑ غار میں رہتا تھا وہ جاتے تھے وہاں، ایک اپنے تختی رکھتے تھے کہ ہمارے شعر کی اصلاح کرو، وہ کبھی نکلتا تھا پر ہر ایک شعر کی اصلاح کر کے وہ لکھ دیتا تھا، لوگ لے آتے تھے۔ اس میں ایک نے کہا اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، یہ لکھا کہ یہ کلام کس کا ہے، یعنی یہ کلام کس کا ہے، تو وہ نکلا، جب اس نے اصلاح کرنے کے لیے وہ نکلا تو اس نے دیکھا تو اس نے نیچے کیا لکھا، اسلام نہیں، کہ اس نے کہا ھذا قول البشر، ھذا قول البشر، یہ انسان کا کلام نہیں ہے، یہ انسان کا کلام نہیں ہے۔ تو یہ جانتے تھے، اچھی طرح جانتے تھے، مگر یہ قرآن کو نہیں مانتے تھے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، نہیں کر سکو گے، یعنی اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم اگر سچوئی صورت لے آؤ، وہ بلاؤ اپنے گواہوں کو اللہ کے سوا کہ اللہ اس بیچ میں نہ ہو، اگر تم سچے ہو، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، پس نہیں کر سکو گے، وَلَن تَفْعَلُوا، ہرگز نہیں کر سکو گے، اس قسم کی ایک صورت کہ ایک لفظ بھی تم نہیں بنا سکتے۔ فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي، پس ڈرو اس آگ سے، وَقُودُهَا النَّاسُ، جن کا ایندھن لوگ ہوں گے، والحجارت، اور پتھروں کی طرح دوزخ میں پھینکے جائے گی۔ اگر تم نہیں کر سکتے تو پھر ڈرو اس آگ سے، اس دوزخ کی آگ سے، کہ اس کا ایندھن کون ہوگے؟ لوگ، نہ اس میں گیس ہوگا، نہ اس میں لکڑیاں ہوں گی، نہ اس میں کوئی بجلی کا تاریں ہوں گی، اس میں لوگوں کو ساتھ اس کو گرم کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ سے محفوظ رکھے، اور پتھروں کی طرح پھینکا جائے گا۔ اعدت للکافرین، اور یہ کیا اللہ تعالیٰ یہاں یہ نہیں فرمایا اعدت مسلمین، اعدت متقین، اعدت صالحین، نہیں، اعدت للکافرین، یہ تیار کی گئی ہے کس کے لیے؟ کافروں کے لیے۔ کافر کون؟ جو کافر کون؟ جو قرآن کو سمجھتے ہیں اور قرآن کو دیکھتے ہیں پر پھر بھی انکار کرتے ہیں۔ کافر تو ایک کافر ہے کہ بت پرست ہے، سورج پرست ہے، آتش پرست ہے، پتھر پرست ہے، جو بھی ہے، مگر مسلمان جو ہے کیا وہ کیا ہے؟
تو اس کو چاہیے کہ یہ قرآن نہ پہاڑوں پہ آیا ہے، نہ سمندروں پہ آیا ہے، نہ زمین نہ آسمان پہ آیا ہے، صرف انسان کے لیے آیا ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ اس کو سمجھنے کی کوشش کرے، اس پر عمل کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ میں عطا فرمائے۔ اور اگر نہیں ہوتی تو انسان دعا کرے اللہ سے، تو اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ بہت غفور رحیم ہے، اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے گا، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، ہمیں اس کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔